अस्सलाम वालेकुम, मेरा मोहम्मद उस्मान आमिद और आज हम लॉगरिथम को डिस्कस करने जा रहे हैं। लॉग का कंसेप्ट हमने बेसिक क्लास में पढ़ा होगा। ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन का रेसिप्रोकल होता है। तो सबसे पहले हम लॉग को डिफ़ाइन कर लेते हैं। हम फ़र्ज़ करते हैं कि हमारे पास एक नंबर x है, ठीक है जी, एक नंबर x है, हमने उसका लॉग लिया। तो इसे हल करने का क्या तरीक़ाकार होगा और इसे नाम क्या देंगे। जब हम किसी नंबर का लॉग लेते हैं तो हमने जब डेफिनेशन अप्लाई करनी हो तो लॉग के सब स्क्रिप्ट में, जो कि बेस कहलाती है, हमने कोई ना कोई नंबर लिखना होता है। अमूमी तौर पे हम 10 लिखते होते हैं और ज़रूरत के मुताबिक मुख्तलिफ नंबर लिखे जा सकते हैं। जनरल जो डेफिनेशन है वो यहाँ पे 10 लिखा जाता है ज़्यादातर, लेकिन फ़िलहाल हम जो है बेसिक डेफिनेशन इसकी जो मेन है वो डिस्कस करते हैं। लेट वी हैव log ऑफ x विद बेस b, तो हम इसे एक नया नाम देंगे, इसे y कह देंगे कि ये हमारे पास एक लॉगरिथमिक फंक्शन है। तो फंक्शन को हम अमूमन y से शो करते होते हैं, तो ये y है। यहाँ जो कुछ इजाफी बातें जो आपने याद रखनी है वो ये है कि जो बेस आपने इस्तेमाल करनी है वो 1 नहीं होनी चाहिए, एक चीज़, और वो बेस पॉजिटिव होनी चाहिए, ग्रेटर देन 0 हो। ग्रेटर देन 0 हो, 1 ना हो, कोशिश करें, ठीक है जी। वो फिर आपके किसी काम का नहीं होगा क्वेश्चन जो है। तो ये log ऑफ सम वैल्यू, इसे अगर आपने हल करना है अपनी आसानी के लिए, तो इसे हल करने का तरीकाकार ये होता है कि आप इस वैल्यू को एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट करते होते हैं। जब एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट करें समथिंग पावर में, तो वो आपको हल करने में आसानी होगी। तब हम इसे हल करते हैं। तो इसे हल करने का तरीका ये होगा कि जिस वैल्यू का log लिया हुआ हो आप उसे अकेला कर देते हैं। यहाँ x का log था, जिस वैल्यू का log लिया हुआ हो उसे अकेला कर देते होते हैं, बराबर का निशान डालते हैं, और जो बेस इन्वॉल्व होती है वो दूसरी तरफ ला कर जो राइट साइड पे फंक्शन यानी y लिखा होता है वो बेस की पावर में चला जाता है। या अपनी आसानी के लिए यूँ कह दें कि जिस वैल्यू का log लेना हो उसे अकेला कर देते हैं और जो बेस हो वो दूसरी तरफ वाली वैल्यू की बेस बन जाती है। इस तरह से हम क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। अब आते हैं क्वेश्चन की तरफ। राइट द फॉलोइंग इन लॉगरिथमिक फॉर्म। 4 पावर 3 इक्वल 64। ये 4 की ताकत 3 बराबर 64 दिया हुआ है। इसे आपने log की सूरत में लिखना है। तो कैसे लिखेंगे? नीचे 3 ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आपने क्या करना है, दोनों तरफ log अप्लाई करना। तो मैंने log अप्लाई कर दिया, log 64 आ गया। इधर भी log 64 नहीं है, इधर log 64 नहीं है, इधर log 64 है। तो मतलब हमारा मेनली पहली बात सी ऑप्शन हमारे काम का है। उसके बाद log हटा दिया और यहाँ बेस थी तो उसकी बेस 4 बन गई, और जो पावर होती है वो इधर सिंपल फॉर्म में आ जाती है। तो एक्चुअली log 64 बेस 4 के साथ इक्वल टू 3, ये हमारा 4 पावर 3 इक्वल 64 के बराबर आंसर आएगा। होप सो क्लियर हो चुका होगा। अब इससे आगे कुछ बातें हैं वो मैं इधर ही समझा देता हूँ कि log ऑफ x विद बेस b जो है इसकी एक्सपोनेंशियल फॉर्म b पावर y इक्वल x होगी। ये पहले ही हम बता चुके हैं। बाकी भी इसी तरह से बातें हैं कि हम x और y को रिप्लेस भी कर सकते हैं, आगे यही लिखा हुआ है। आप अगले सवाल की तरफ आएँ, 1-2 करवा देते हैं। मसलन जी ये सवाल दिया हुआ है log ऑफ x प्लस 5 विद बेस 10 2 के इक्वल है। इसे आपने एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखना है, यानी कि log हटा के पावर फॉर्म में लिखना है। बड़ा आसान काम है। x प्लस 5 अकेला कर देंगे, x प्लस 5 अकेला कर दिया। यहाँ बेस 10 थी, ये 2 की बेस बन जाएगी, तो 10 पावर 2 इक्वल x प्लस 5 हमारा जवाब आ जाएगा। इससे अगला सवाल है 2 पावर 3x इक्वल 64। इसे लॉगरिथमिक फॉर्म में लिखें, यानी एक्सपोनेंशियल फॉर्म ख़त्म करके इसे log की सूरत में लिखें। तो वो क्या करेंगे, हम दोनों तरफ log लगाएंगे तो log 64 आ जाएगा, और इधर बेस 2 थी तो वो log की बेस बन जाएगी, और ऊपर जो पावर होती है वो 3x साइड पे हो जाएगा। ये हमारा मुतल्लिका जवाब होगा। बाकी भी सवाल इसी तरह से हैं, तो ये आप लोगों ने करने हैं। मैं मज़ीद 1-2 करवा देता हूँ। लाइक एवेलुएट वैल्यू ऑफ log 64 विद बेस 8। अगर ऐसे आप क्वेश्चन आ जाए कि आप फलां के log मालूम करें और बेस का भी जिक्र हो,
آپ نے کرنا یہ ہوتا ہے کہ آپ سب سے پہلے دی گئی ویلیو کو ایکس کے برابر لکھ لیتے ہوتے ہیں. یہ میں نے نیچے لکھا ہے جی, لاگ 64 اساس 8 ہے, ایکس کے برابر لکھ لیا. اس سے اگلا کام ہم یہ کریں گے کہ ہم نے لوگرتھمک فارم ختم کرنی ہے, تو 64 ادھر ہی رہے گا اور 8 بیس تھی وہ ایکس کی بیس بن جائے گی, دیٹ از 8 پاور ایکس ایکول 64. اس کے بعد آپ نے کوشش کرنی ہوتی ہے اس طرح سے تجزیہ کریں بڑی ویلیو کی کہ وہ یا بیس سیم ہو جائے یا پاور سیم ہو جائے. یہاں اگر آپ غور کریں تو ہم 64 کی تجزیہ کریں تو 8 کی کچھ طاقت بن سکتی ہے, تو ہم نے حل کی اسے تو 8 پاور ایکس ایکول 8 پاور 2 بن گئے. اب بیس سیم ہے تو پاورز بھی سیم ہوں گی, تو ایکس ایکول 2 ہمارا آنسر ہوگا, دیٹ از لاگ 64 ود بیس 8 ول بی ایکولس ٹو 2. ٹھیک ہے جی. اسی طرح اگلا سوال بھی ہے, لاگ 1/8 ہے, اساس 2 ہے, ایکس کے برابر ہے. اسے حل کر لیتے ہیں, تو یہ بنے گا 1/8 ایسے ہی اکیلا کر دیا اور 2 کی طاقت ایکس بن جائے گا. 8 کی تجزیہ کرے 2 کی طاقت 3 بٹا میں لکھا ہے اوپر جائے گا, 2 کی طاقت نفی 3 آ جائے گا. کمپیریزن کیا, اساس بیس سیم ہے پاور سیم ہو جائے گی, تو ایکس ایکول -3 ہمارا آنسر ہوگا. ہوپ سو کلیئر ہو چکا ہوگا. باقی بھی کویشچن اسی طرح سے ہیں, یہ آپ لوگوں نے خود کرنے ہیں. تھوڑا سا ایک اور ڈسٹنکشن جو ہے وہ میں بتا دیتا ہوں کامن اور نیچرل لوگرتھم کی. اگر ہم فکس کر دیں بیس کو 10 کی ایکول 1 2 3 بی کوئی اور نہیں, ایگزیکٹلی 10, اگر لاگ کی بیس ایگزیکٹلی 10 کر دی جائے تو اس قسم کا لوگرتھم جو ہے وہ کامن لاگ یا کامن لوگرتھم فنکشن کہلائے گا. اسی طرح اگر کسی لاگ کی ایگزیکٹ بیس ای کر دی جائے تو اسے نیچرل لوگرتھم بولیں گے, اور اسے ذرا لکھنے میں آپ ln آف ایکس لکھیں گے. جو کامن لاگ ہے وہ سمپل log(x) لکھا جائے گا, اور نیچرل لاگ کو ln x لکھیں گے. نیچرل لاگ کا مطلب ہوگا کہ تھا لاگ ہی لیکن اس کی بیس ای کے برابر تھی, اور ای آپ کو پتہ ہونا چاہیے 2.72 اپروکسیمیٹلی ہوتا ہے, ورنہ تو یہ ریشنل نمبر ہے 2.71 اپ ٹو سو آن چلتا چلا جاتا ہے. تو اس سے متعلقہ بھی ایک دو سوال کر لیتے ہیں. لائک یہ ہے جی نیچرل لاگ آف ایکس 3 کی ایکول ہے, تو اس سے آپ سالو کریں. تو نیچرل لاگ آف ایکس ایکول 3 میں نے لکھا, اس سے ایکسپوننشل فارم میں لکھیں گے تو میں نے ابھی بتایا ہے یہ آ جائے گا ایکس اکیلا اور بیس ای ہے تو ای کی پاور 3 آ جائے گا. اب ای پاور 3 آپ نے کیلکولیٹر کے ذریعے سے نکالنا ہے تو وہ 20.086 آپ کا آنسر آ جائے گا. اس طرح اور بہت سارے کویشچن ہیں, یہ آپ دیکھیے گا. ایک ہم کر لیتے ہیں جی لاگ کا گراف. آپ کے پاس ہے ایف آف ایکس لاگ ایکس ود بیس 3, اس کی گرافک کرنی ہے. اب ہم نے چونکہ بائی ہینڈ پریکٹس کرنی ہوتی ہے تو اس لیے ہم ڈائریکٹ ویلیوز اگر نکالیں گے تو وہ کافی لینتھی کام ہو جائے گا. اس لیے آپ نے کرنا یہ ہے کہ اسے ایکسپوننشل فارم میں کنورٹ کرنا ہے, اس کا ٹیبل بنانا ہے, پھر اس کا گراف بنانا ہے. تو آپ سب سے پہلے دی گئی ویلیو کو لاگ آف ایکس بیس 3 ایکول ایف آف ایکس لکھ کے یا وائی لکھیں, وہ آپ کی مرضی. بہتر ہے پھر وائی میں کنورٹ کریں کیونکہ ہم نے وہ پاور فارم میں لکھنا ہے. تو آپ سب سے پہلے اسے ایکسپوننشل فارم میں کنورٹ کریں گے. ایکس اکیلا کیا اور بیس کی پاور وائی بنا تو ایکس ایکول 3 پاور وائی آ گیا. اب یہ ہمارا مین فنکشن آ گیا. اب ہم یہاں کیا کریں گے, وائی کی ڈفرینٹ ویلیوز پٹ کریں گے تو اس کے رسپیکٹ سے ایکس کا آنسر آتا چلا جائے گا, یا ایکس کی ڈفرینٹ ویلیوز پٹ کریں گے تو وائی آنسر آتا چلا جائے گا. لیکن وائی نکالتے ہوئے ہمیں تھوڑا مسئلہ ہوگا, اس لیے آپ نے اس قسم کے جو لاگ والا ٹیبل بنانا ہے. آپ کیا کریں گے, آپ ایکس وائی کی ویلیو پٹ کریں گے, ایکس کا آنسر آتا چلا جائے گا. اب دیکھیں جی, ہم نے وائی کی جگہ جب -2 پٹ کیا, 0 پٹ کر لیں. وائی کی جگہ جب 0 پٹ کیا تو 3 پاور 0 آپ کو پتہ ہے وہ 1 ہوتا ہے, تو ایکس آ گیا 1. آپ نے وائی کی جگہ 1 پٹ کیا تو 3 پاور 1 3 آ گیا. وائی کی جگہ 2 پٹ کیا تو 3 پاور 2 9 آ گیا. سملرلی سائن چینج کریں گے تو یہ ریسیپروکل آ جائے گا 1/3 اور 1/9. اس طرح سے آپ نے لاگ کا ٹیبل بنانا ہے. اور اس سے اگلا کام یقیناً آپ اس کا گراف بنائیں گے تو گراف بڑا آسان ہوتا ہے. آپ وہ ایکس اور وائی کے رسپیکٹ سے ہی ہونا ہے. ایکس کی جگہ جب آپ نے 1 پٹ کیا, وائی کا آنسر آیا 0, مطلب نو گرافک, جسٹ 0.1 پہ آ جائے گا. ایکس کی جگہ 3 پٹ کیا,
y کا آنسر آیا 1 یہاں پہ، یہ ملا دیا. x کی جگہ 9 پٹ کیا تو y کا آنسر آیا 2، بالکل اس کے سامنے انہیں ملا دیا. یوں یہ گراف بن جائے گا. ہوپ سو کلیئر ہو چکا ہوگا. انشاءاللہ پھر نیکسٹ جو ہے آگے میں نے بہت سی پریکٹس دی ہوئی ہے، تو یہ آپ اس کو دیکھ لیجئے گا جتنا ممکن ہو. ویسے آپ لوگوں کے آسان کام آتے ہیں اور یہ چیپٹر بھی کلیئر ہو گیا، کور ہو گیا. اب ہم نیکسٹ چیپٹر لینئر ایکویشن اور انیکوالٹیز کی طرف جائیں گے.